बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। बड़ी खबर यह है कि जनरल आसिम मुनीर इमरान खान की बात मान गए हैं, दोनों सेम पेज पर आ गए हैं। ये क्या इनकलाब आ गया है, लेकिन इनकलाब की तैयारी और इनकलाब का इंतजार तो इमरान खान और उनके दोस्तों को था। और वो इनकलाब जो वो 9 मई को लेने के लिए निकले थे या लाने के लिए निकले थे, और उसके बाद भी इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद इमरान खान का और किस किस का वो प्लान था, कौन कौन साजिश में शरीक था कि 10 मई को तो इनकलाब आया ही आया। और उसमें चीफ जस्टिस का और जमशेद चीमा साहब और मुसर्रत जमशेद चीमा, इन सब का क्या किरदार था, ये कहानियाँ तो मैं आपको सुनाऊंगा ही। लेकिन उससे पहले फवाद चौधरी साहब के बारे में खबरें आ रही हैं फिर दोबारा। वैसे तो फवाद चौधरी साहब आपको पता है खबरों में तो बड़ा ही नहीं रहते थे। उन्हें अंदाज जिस तरह शेख रशीद साहब को मालूम है ना कि खबरों में कैसे इन रहना है, इसी तरह उनको भी, फवाद चौधरी साहब को भी पता है कि खबरों में इन कैसे रहना है। वैसे तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, हरीम शाह को भी पता है कि खबरों में कैसे इन रहना होता है, और वो रहती भी हैं। और ताज़ा तरीन वैसे तो लोग वीडियोस अपनी लीक करते हैं या रिलीज़ करते हैं, उन्होंने खुद ही अपनी वीडियो भी एक रिलीज़ की हुई है आजकल, और बड़ा एंजॉय कर रहे हैं लोग। तो अच्छा, वो जो सोशल मीडिया का ना, टिकटॉक और इस तरह की चीज़ों का एक अच्छा एंटरटेनमेंट वाला उन्होंने सिस्टम रखा हुआ है, तो लोग उसको एंजॉय करते हैं। इसी तरह फवाद चौधरी को भी पता है कि खबरों में कैसे इन रहना है, लेकिन अभी वो कहीं और इन होना चाह रहे हैं। और वो इन होना चाह रहे हैं सियासत में, किसी सियासी जमात में। उसके लिए वो तरले मिन्नतों पर उतरे हुए हैं, रोध हो रहे हैं, माफ़ियाँ मांग रहे हैं, और किसी तरह उन्हें माफ़ी मिल जाए। अच्छा, फवाद चौधरी उन कैरेक्टर्स में से हैं, मेन कैरेक्टर्स। मुझे बाकी लोग जो ये 9 मई के हवाले से जितने लोग पकड़े गए हैं, वो तो एक अलग केस है ना, कि वो बराह रास्त जाकर तोड़ फोड़ में, हंगामा आराई में मुलव्वस थे, कुछ लोग आग लगा रहे थे। ये सारी चीज़ें, उसकी वीडियो फुटेजेस भी शामिल हैं, मौजूद हैं। CCTV कैमरास की फुटेजेस हैं, अपने मोबाइल फ़ोन से लोगों ने ख़ुद बनाई हैं, वो सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन फवाद चौधरी ज़ाहिर है इस तरह से इन्वॉल्व नहीं थे खुद जाके तोड़ फोड़ करने वालों में। लेकिन फवाद चौधरी के साथ हुई खासी है। आपको याद होगा, मैं तो 2-3 वीडियोस में इस बात का जिक्र कर चुका हूँ कि उनके साथ जो जो कुछ हुआ, उसकी वजूहात मुख्तलिफ होंगी, यकीनन वो होंगी। मतलब मैं उस किसी को सपोर्ट नहीं कर रहा, ना मैं किसी के हक़ में हूँ, मेरे ख्याल में वो ठीक नहीं है। लेकिन ख़बर के तौर पर मुझे ये, जब ये खबरें मिलती हैं या इतलात मिलती हैं कि उनके साथ हुई बड़ी है, और मैंने कुछ वीडियोस में जिक्र भी किया आपसे। और यही वजह थी कि जब वो पुलिस एक मरतबा पकड़ने उन्हें आई, तो वो जिस तरह से भागे थे, गिरते पड़ते, बाकायदा गिर गए थे, लेकिन वो भागते हुए माही बेआब की तरह जो है ना, वो ऐसे मचलते हुए और अदालत के अंदर जाकर छुप गए थे। उन्हें अमा मिल गई थी, ना कहीं जहाँ में अमा मिली, जो अमा मिली तो कहाँ मिली। तो उन्हें अदालत में जाके वो अमन मिल गया था, उस दिन बचत हो गई थी उनकी। बहरहाल उन्हें पता था कि पकड़े जाने की सूरत में क्या हो रहा है उनके साथ। तो अब वो दोस्ती करना चाह रहे हैं, सुलह करना चाह रहे हैं, माफ़ी चाह रहे हैं कि किसी तरह से वो दोबारा मेन स्ट्रीम में दोबारा आ जाएं। तो मसला ये कि जो 2 बड़ी पार्टीज़ हैं, नून लीग और पीपल्स पार्टी, वो तो उन्हें लेने को तैयार नहीं है। उनकी तरफ से तो साफ जवाब है अभी तक। तो कल को पता नहीं, कल को तो हो सकता है कोई इमरान खान को भी ऑफ़र कर दे कि आ जाएँ। लेकिन फवाद चौधरी के लिए अभी जगह नहीं बन रही, और वो अपनी कोशिश में लगे हुए हैं हुकूमती ज़राए से, और वहाँ भी जहाँ वो खुद बिट्रे कर चुके हैं। और वजह ये थी कि उन्हें लग रहा था कि इनकलाब आया कि आया। वो इनकलाब के इतने पक्के वो दाई बने हुए थे, बल्कि खैर वो तो उन्हें तो इमरान खान बताते थे कि इनकलाब आ गया, क्योंकि असल गेम तो इमरान खान कर रहे थे। और वो असल गेम उस तरह से आश्कार जब होती है, वो कहानियाँ खुलती हैं, बहुत सारी कहानियाँ हमारे सामने आए जा रही हैं, मुख्तलिफ कैरेक्टर्स उसके सामने आते जा रहे हैं। तो उनमें से एक कैरेक्टर जो है वो मुसर्रत चीमा है, मुसर्रत जमशेद चीमा, जिनसे इमरान खान ने 9 मई को फ़ोन पर गुफ्तगू की, और वो फ़ोन रिकॉर्ड भी हो गया और वो मार्केट में भी आ गई थी। इमरान खान साहब उनसे आज़म सवाती के ज़रिए चीफ जस्टिस से मुलाकात करने के लिए कह रहे थे। तो अब ये स्टोरी ये आ रही है ज़राए के मुताबिक कि वो प्लानिंग हो रही थी कि इमरान खान साहब के लिए मैसेज आएगा, वहाँ प्लान होगा, और वो अदालत में आएंगे और उन्हें फौरी तौर पे रिलीफ मिलेगा, और वो एक बड़े जुलूस की सूरत में निकलेंगे, और फिर कारवां बनता गया वाला सीन है, और फिर लाखों की तादाद में लोग उनके पीछे होंगे, और वो 9 मई वाली रिपीट होंगी चीज़ें, और दोबारा से हमले होंगे, और फिर वो उसको खुद लीड कर रहे होंगे।
تو وہ پھر ایک بغاوت یا انقلاب بن جائے گا، اور پھر اس انقلاب کے نتیجے میں سب سرنڈر کر جائیں گے اور عمران خان صاحب اس ملک کے سربراہ ہوں گے، اور مطلب پھر ملک کہہ لیں، ریاست کہہ لیں، جو بھی ہے، مطلب وہ پرائم منسٹر اور صدر ضروری نہیں، بس وہ اکیلے ہی سربراہ ہوں گے، کیونکہ انقلاب لے کر آئے ہوں گے۔ تو وہ انقلاب تو پھر جو بھی لے آئے وہی ہوتا ہے نا، پھر اس کے لیے تو نہ کوئی عدالت، نہ کوئی آئین، نہ پارلیمنٹ، نہ قانون، کوئی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو وہ ان کا پلان تھا، اور یہ جو پلاننگ تھی اس میں ظاہر ہے مسرت چیمہ صاحبہ شامل تھیں، اور ان کے شوہر نامدار جمشید چیمہ صاحب بھی تھے۔ اور اطلاعات اب ایسی آ رہی ہیں کہ یہ دونوں اس ڈیل کے ساتھ واپس آئے تھے کہ جناب ہم جا کر یہ ساری باتیں کلیئر کٹ بتا دیں گے کہ ہماری کیا پلاننگ تھی، عمران خان سے کیا بات ہو رہی تھی، اور کیا میسیجز دیے جائیں گے، اور اس کے مطابق انہیں کیا ریلیف ملے گا، اور پھر وہ کیسے انقلاب کو لیڈ کرتے ہوئے سڑکوں پر نکلیں گے، اور کیسے حملے کیے جائیں گے، اور کس طرح سے حکومت پر قبضہ کر لیا جائے گا۔ اس حکومت، جو بھی حکومت ہوگی، اس کی چھٹی کرا کے، بڑے بڑوں کو فارغ کر کے، یہ سارا کچھ کر کے ہم جا کر قبضہ کر لیں گے۔ تو انفارچونیٹلی وہ پلان کامیاب نہیں ہو سکا۔ ریلیف ملنے کا پورا چانس تھا، ریلیف ملا بھی، لیکن ظاہر ہے وہ پلاننگ تو ہر طرف سے ہو رہی ہوتی ہے نا۔ تو جنہوں نے یہ فون ریکارڈ کیے تھے، جہاں پر یہ فون چلائے گئے ہیں، جو آئے ہیں، وہ ظاہر ہے کوئی کاؤنٹر اسٹریٹجی بھی تو بنتی ہے نا۔ عمران خان صاحب کو وہ موقع ہی نہیں ملا کہ وہ آتے۔ ایک تو وہ پبلک اس طرح سے تیار نہیں تھی، لیکن ان کا خیال یہی تھا کہ جب عمران خان نکلیں گے تو پھر پبلک ہی پبلک، عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہوگا، اور وہ سارے سمندر جو ہے نا، وہ سمندر کی جھاگ کی طرح ہی بیٹھ گئے۔ وہ یہ خواب تھے ان کے، اور پاکستان ایک اور بڑے سانحے سے، اور 9 مئی جیسا یا 9 مئی سے زیادہ بڑا سانحہ جو 10 مئی کے لیے عمران خان نے اور ان کے ساتھیوں نے پلان کیا تھا، اور اس سازش میں جو لوگ بھی شامل تھے، یہ چیمہ صاحبان بھی اور باقی لوگ بھی۔ اچھا، دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ جو میں بار بار آپ لوگوں سے ذکر کرتا ہوں کہ یہ معافی تلافی یہ نہیں ہے کہ کیسز سارے ختم ہو گئے ہیں، کیس وہاں پر موجود رہیں گے، وہ سب کو فیس کرنے پڑیں گے، ضمانت بھی ہو جائے گی، تھوڑا بہت ٹائم بھی مل جائے گا، لیکن 9 مئی والے واقعات میں کسی کو ریلیف نہیں ملے گا، اور اس کی بڑی کلیئر میسج جو ملتا ہے وہ آرمی چیف کی طرف سے ملتا ہے۔ بار بار پہلے بھی اس واقعے کے فوراً بعد جتنی بھی ان کی اپیرنسز ہوئی ہیں، وہ اپنے گیریزنس میں گئے ہیں یا جہاں بھی انہوں نے بات کیا، انہوں نے بڑا کلیئر کٹ میسج دیا ہے کہ اس بارے میں معافی کوئی نہیں ہے۔ اچھا، پھر وہ گئی کور کمانڈرز میٹنگ، پھر فارمیشن کمانڈرز کا اجلاس، پھر فارمیشن کمانڈرز کا اجلاس کے بعد اعلامیہ، بڑا کلیئر کٹ میسج تھا سب کے لیے، لیکن کچھ لوگ پھر بھی نہیں سمجھ رہے تھے، انہیں لگ رہا تھا کہ نہیں، ابھی بھی انقلاب کی گنجائش موجود ہے۔ تو پرسوں کوئٹہ سے جو خبریں آ رہی ہیں، جو میں نے آپ سے کل بھی ذکر کیا تھا، اس میں 2-3 چیزیں تھیں۔ پہلی بات تو یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ اگر میرا بیٹا بھی 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہوتا نا، تو اس کو بھی ریلیف نہیں ملنا تھا، کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اچھا، اس کی کچھ اور چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اب اس میں سب سے اہم بات تو یہ ہو رہی ہے کہ الیکشن کے حوالے سے بھی بات ہوئی، تو انہوں نے کہا وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، وہ کرا لیں۔ اچھا، عدالتوں کے معاملات اور یہ کورٹس کے حوالے سے جو نئی کورٹس بن رہی ہیں یا پروسیڈنگز چل رہی ہے، اس حوالے سے انہوں نے کہا ہر ادارے کو اپنے دائرہ کار میں رہ کے کام کرنا چاہیے۔ تو یہ پیغام ہے ان کے لیے جو سمجھنا چاہتے ہیں، جو عقل مند لوگ ہیں۔ اور ان سب چیزوں سے اہم بات یہ تھی کہ وہ عمران خان صاحب کی بات مان گئے ہیں۔ جی، آرمی چیف جنرل عاصم منیر عمران خان صاحب کی بات مان گیا، وہ سیم پیج پر آ گیا۔ اور وہ کیا بات ہے؟ عمران خان صاحب کی تقریر آپ کو یاد ہوگی، وہ کہتے تھے کہ آرمی چیف کا کیا کام کہ وہ اپوزیشن لیڈر سے ملے، یا اپوزیشن لیڈر کا کیا کام کہ آرمی چیف سے ملے۔ یہ وہ اپنے ٹی وی انٹرویوز میں اور ٹی وی بیانات میں فرماتے تھے۔ تو عاصم منیر صاحب سے جب یہ سوال ہوا کہ آپ آرمی چیف ہیں اور یہ ٹریڈیشن رہی ہے ہماری، پولیٹیشنز جو ہیں وہ ملتے ہیں آرمی چیف سے مل لیتے ہیں، تو ہی از ون آف دا پولیٹیشین، ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں، تو آپ ان سے مل لیں۔ تو آرمی چیف نے بڑا کلیئر کٹ جواب دیا۔ انہوں نے کہا دیکھیں، میں ایک ڈسپلنڈ ادارے میں ہوں، اور میرے باس ہیں وزیر اعظم پاکستان یعنی شہباز شریف۔ اچھا، پولیٹیشنز نے ملنا، ان سے ملیں، میں ان سے مل سکتا ہوں، باقی جو منسٹرز ہیں جہاں جہاں میری ڈیوٹی ہے، جہاں کام کے مطابق ضرورت پڑتی ہے، ان سے مل سکتا ہوں، یہ پولیٹیشین سے ملنا میرا کام نہیں ہے۔ تو ویسے تو یہ وہ والا جواب ہے، آپ سمجھ گئے نا۔ لیکن میں تو یہی کہوں گا کہ عاصم منیر صاحب عمران خان صاحب کی بات مان گئے ہیں۔ عمران خان صاحب کو دعا یہ کرنی چاہیے کہ ان کی ساری باتیں نہ مان جائیں، کیونکہ انہوں نے بہت کچھ کہا ہوا ہے۔ یہ مت بھولیں کہ وہی کہتے تھے
کہ ہر جو دہشت گردی کا واقعہ ہے اس کو آرمی کو وہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہونا چاہیے. پھر وہ کرپشن اور اس حوالے سے جو ان کے ویوز تھے ان لوگوں کو کیا سزائیں ملنی چاہیے, کیا ہونا چاہیے, جس کے لیے وہ کبھی چائنا کی مثالیں دیتے تھے, کبھی کوریا کی مثال دیتے تھے, کبھی کہیں اور کی. تو وہ ساری چیزیں انہیں دعا کرنی چاہیے کہ آرمی چیف ان کی ساری باتیں نہ مان لیں, اتنی سی کافی ہے. اور ہمیں دعا یہ کرنی چاہیے کہ حکومت جو ہے وہ باقی چیزوں کے ساتھ ساتھ, کیونکہ میں نے کل بھی ذکر کیا تھا, جو اتنے ڈھیر سارے ٹیکس اور لگانے کی بات ہو رہی ہے, یار کتنا وہ آپ نے تیل نکالنا ہے پبلک کا. ایک طرف ہم سن رہے ہیں کہ وہ جو بنا ہے SIFC اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل, وہ بن گئی ہے. اچھا, تو ایک طرف تو ہمیں یہ امید دلائی جا رہی ہے کہ جناب حالات اچھے ہونے جا رہے ہیں, ڈالرز آ جائیں گے, ڈالرز کی بارش ہوگی, $100 بلین اور پھر $1 ٹریلین اکانومی. مطلب اتنے خوبصورت سے خواب دکھا کے, اتنے سہانے خواب دکھا کے, ایک دن میں ہم ایسے خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے, اور اگلے دن ہم پہ 400 ارب روپے کے ٹیکس لگا رہے ہیں. تو کوئی خدا کا خوف کھائیں, پہلے آ جانے دے پیسے, پھر وصول کر لیجیے گا, تو عوام کو بھی کوئی ریلیف دے. اور بجلی نہیں آ رہی ہے, پھر ہم وہ اس میں یہ جو آپ لائٹس دیکھ رہے ہیں نا, جنریٹر پہ چل رہی ہے, AC چل نہیں سکتے, پنکھے میں بیٹھے ہیں, یہ جو شرٹ پر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ٹھیک ہے, تو حکومت کو چاہیے کہ ان چیزوں پہ توجہ دے, باقی ساری چیزیں چلتی رہیں گی, کوئی لوگوں کا بھی خیال کریں. شکریہ.